और मेरे साथ मिलाया तो वो जब भी मेरे साथ खुद भी बात करते थे तो पहले वो उसों के अशार सुनाते और उसके बाद मुझे कहा कि अगर आप वो खालिद लाली की टिकट की वे वोट को भी हम तैयार है तो आप आ जाए, लेकिन उसी वक्त भी उनका होता था और हमारा एक था दस्तावेज तो बस नहीं आ सका। वो मुझे बहुत प्यारे लड़के क्यों प्यारे नेटाराग में हक की आवाज अपने अहबाब के मुताबिक अपने दोस्तों के मुताबिक जो भी दिल में आया कि शरीयत के खिलाफ फोन पर भी वारंट लगा के अच्छे आदमी थे और ये अपने घर अब दस छह बजे शाम अल्हम्दुलिल्लाह निडर आदमी है बेबाक आदमी है अच्छे बोलते हैं और ला यहाँ को फिर ला लो बदलाए का मिस्ता में समझता हूँ तो मैं बैंगन वाला मसला है तो आपको लतीफा सुनाऊ ना। तो मैं एक जगह गया तो वहां वो ये इलेक्शन का ये देते ना इलेक्शन दिल्ली आज इलेक्शन तो वहां से दीवारों में लिपाई की हुई जितना बहुत ज्यादा और बैनर भी थे और पुष्टों में उस पर ये लिखा था कि बेबे दबूंगा वो गिर गई पुष्टों में बेबे दबूंगा वो गिर गई यानी हमारे बेबे हमको बड़ी आवाज होना दादी जैसे लगती है उसको हम बेबे कहते हैं बेबे दबूंग को गिर गए हमारी ये दादी जो है वो जीत जाएंगे वो सारे बैनर तो मैंने किसी को कहा कि ये कौन सी औरत है इसके फोटो भी लगे थे उन्होंने कहा कि हमारी इलाके के बूढ़ी औरत है बहुत अच्छी औरत है एक साल एक औरत है और ये मुंह नहीं चुपाती ऐसे लोग इनको अपनी माँ और दादी के नजर से देते हैं तो लोगों ने इसको लिए इसको एक इलेक्शन के लिए मुंतखब किया है और ये बैनर ये सब कुछ लोगों ने लगाए हैं मैंने कहा ये तो तभी से जीत जाएगी ना जीती है बहुत सारे जो है वो बैनर है इत्तेफाक से मैं एकदम उनके इलाके में गया बयान के लिए तो मैंने कहा वो बेबे कहाँ गए जीत गए या नहीं तो उसने कहा नहीं बेबे ने तो इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया मैंने क्यों कहा कि जब वो निशान अलर्ट हुई को तो बेबे को बैंक का निशान उनके इखलास की बरकत से आज ये बहुत बड़ा मदरसा आया है अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरी दीदी मोहब्बत है वैसे इतना ज्यादा हजरत के साथ मेरा कोई मुजारा सा नहीं हुआ है कभी कभार मिलते जुलते हैं लेकिन आज इनके साथ मेरा ज्यादा निश्चित हुआ और कोई बात शेयर हुई इन दोनों में उनके साथ बहुत खुशी हुई आपको देखकर मैं तो सुनता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह और आपके लिए मैं दुआ करूं कि आपको अल्लाह ताला ऐसे जैसा हजरत जैसे निडर और बेईमान और हक गवाह बना दे आमीन। मेरे भाइयों हजरत ने सनद के मुताबिक कुछ फरमाया कि आप थोड़ा बार वो सनद दे दीजिए मैं सिर्फ एक बार आपके सामने रखता वो ये कि हमारे दीन के बुनियादी दो उसूल है जो किसी भी दिन के नहीं है इन दो उसूल से हमारा दीन दीगर अध्यात से मुमताज है और मुमताज तर है ये किसी भी दिन के नहीं है ये हमारे दिन के एक सर हमसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितने मेरे याद है और रवात है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हत्ता सहाबे के नाम और ताबीन के लाखों रिवायत मरफू रिवायत तो कम है आपको तो पता है लेकिन ये मौकूफ बात सब को मिलाकर लाखों बन जाते हैं लाखों रिवायत हमको मुस्तकिल असानी से मिले हैं
اگر ہم یہودیوں کو کہیں کہ آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک قول، ایک فعل، ایک تقریر سند کے ساتھ ہمیں بتائیں، زندگی گزر جائے جو نہیں ہو سکے گی. اگر آپ عیسائیوں کو کہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ایک قول ہمیں سند سے بیان کریں، پوری زندگی گزر جائے گی، ایک قول بھی وہ بیان نہیں کرے گا. لیکن اگر ہمارے ایک حدیث کے طالب علم کو، ایک مولوی صاحب کو، وہ لوگ کوئی بھی کہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک قول ہمیں سند سے بیان کرے، تو ہم کہتے ہیں کہ نہیں، ایک نہیں ہزار، ان کے نہیں ان کے شاگردوں کا، ان کے شاگردوں کے نہیں ان کے شاگردوں کے شاگردوں کا، لاکھوں ہم آپ کو صحیح اسناد سے بیان سامنے لا سکتے اور بیان کر سکتے ہیں الحمدللہ. تو ایک ہمارا سند ہے جس پر ہمارا دین بنا ہے، یہ ہمارے دین کی دیواریں ہیں اور ہمارے دین کی بنیادیں ہیں سند. اور صرف سند بھی نہیں، پورے پورے جتنی بھی ہمارے نجات ہیں، روبات ہیں، ان ہر ایک کی مکمل حالات ہمارے ساتھ محفوظ ہیں. ہمیں اپنے دادا سے اوپر یا پر دادا تک تو ہمیں پتا ہے کہ کون سا اوپر ہمیں پتا بھی نہیں، اور ان کے حالات کا بھی پتا نہیں، اتنا پتا ہے کہ ہمارا دادا ایک عالم تھا. لیکن روات کے مطابق ان کی پیدائش سے وفات تک سارے حالات ہمارے پاس محفوظ ہیں، حتیٰ کہ دیانت کیسے تھی، ان کا حافظہ کیسے تھا، ان کی جوانی کا حافظہ اور بڑھاپے کا حافظہ وہ بھی لکھا گیا ہے. حتیٰ کہ یہ راوی جو حجازیل سے روایت کرتا ہے، ان کی احادیث الگ قسم کے ہیں، اور جو عراقیین سے یا شامیین سے روایت کرتے ہیں ان کا الگ قسم کا معیار ہے. یہ سارے ہمارے ساتھ محفوظ ہیں، ان کی اسفار تک ہمارے ساتھ محفوظ ہیں. ایسا نہ ہو کہ ایک راوی دوسرے سے نقل کرتا ہے، وہ مدینہ میں تھے اور یہ مکہ میں، وہ مدینہ سے نہیں نکل گیا ہے، مکہ سے نہیں نکل گیا ہے، اور بے ذات روایت کرتا ہے، تو پھر وہ نہیں مانتے. درمیان میں کوئی نہ کوئی واسطہ ضرور ہوگا. مکمل فرق ہے ہمارے علماء نے اس احادیث کی وجہ سے احادیث کو، تو ہمارے اس میں اندر نہیں جاتا. اس کا بہت سارے کتب ہیں اور درایت الحدیث کے ہمارے اندر بہت سے سارے شاخیں ہیں، اور علماء نے کافی محنتیں کی ہیں. اور یہ بھی آپ کو شاید معلوم ہو کہ ہمارے دین کی حفاظت کے لیے یہ رجال لوگ اوپر گزرے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نے کبھی سے کبھی حافظہ بھی ہدایت فرمایا. میں نے حضرت میں استاد حضرت شیخ علامہ شمس اللہ افغانی رحمہ اللہ سے سنا ہے، ایک دفعہ نہیں بار بار وہی فرماتے تھے کہ ان لوگوں کو صحابہ اور تابعین جاہلیت کے زمانے سے ان کو اپنے گھوڑوں اور گھوڑیوں کی نسلیں بھی جانتے ہیں، اور اس پر انہوں نے قصائد لکھے ہیں، قصیدوں میں یہ محفوظ ہے کہ میری گھوڑی فلان کی گھوڑی کے سے پیدا ہوئی ہے، وہ فلان یہ اشعار میں بھی محفوظ ہے. ایسے حافظ ان کو اللہ تعالیٰ دیتے ہیں. بطور مثال حضرت قتادہ رحمہ اللہ جو ہمارے احادیث کے استاد ہیں، اور آپ کو نفۃ الارب وغیرہ میں ان کے حافظے کے کوئی قصے وغیرہ بھی آپ پڑھ چکے ہیں، لیکن میرے ایک استاد تھے مولانا عبدالجمیل صاحب رحمہ اللہ جو شیخ ملتب تھے، اور دارالعلوم دیوبند میں مولانا اعجاز علی صاحب رحمہ اللہ کے خاص شاگرد اور خادم تھے، اور وہ بالبلی شاعر بھی تھے عربی کے، زبردست ان کو اللہ تعالیٰ نے عربیت میں برکہ عطا فرمایا. تو اس سے میں نے حکایت سنی، اس نے کوئی کتاب کا حوالہ بھی دیا تھا لیکن مجھے یاد نہیں. کہا تھا کہ وہ نابینا تھے، مادرزاد اندھے تھے، اکماں تو وہ ایک سعید ابن مسیب رحمہ اللہ کے مجلس کو جائے گا، ان سے حدیث سنتے تھے اور پوچھتے بھی تھے روزانہ کے حساب سے. تو ایک دفعہ سعید ابن مسیب نے فرمایا کہ نابینا کچھ یاد بھی کیا یا وہ ویسے مجھے تکا دیا؟ اس نے کہا کہ حضرت یاد ہے. کہا سنا جی میں نے آج کتنی حدیثیں آپ کے سامنے پڑھے سنا. اس نے کہا کہ آج کے دن والے یا پہلے دن والے؟ اس نے کہا پہلے دن سے سنا. تو بے ترتیب پہلے دن سے
تمام احادیث جو سن چکے تھے ان سے وہ سنا دیے اسباب اور درمیان یہ بھی کہتے تھے کہ سألت بعد قلت انتظار وسألت فيه عن الحسن حسن بن يسار بصري فقال لي فيه نجم سات آٹھ دن کے اسباب جب بتا دیے تو سعید بن مسیب نے اس کو کہا کہ ارتحل یا اعمى فقد نزفتني اے نبی نہ چلے جاؤ مجھ سے آپ نے تو مجھے نہ ڈراپ کر دیا اتنے بڑے زبردست حافظ ہیں ان کو اللہ نے دین کے حفاظت کے خاطر دیے تھے یہ سارے ہمارے پاس محفوظ ہیں امام بخاری رحمہ اللہ کے حالات آپ نے بڑے دھیان کو پڑھ رہے اور کیسے طریقے سے انہوں نے یہ علم حاصل کیا امام بخاری رحمہ اللہ کا قول ہے حافظ ابن حجر نے لکھا ہے کہ میں نے ایک ایک اور دو دو بادام پر پورا شب و روز ایک ایک بادام اور دو دو کا بادام کھاتا رہا کتنے محنت کی دمشق کے ایک جامع مسجد میں ایک مولوی صاحب سے احادیث وہ پڑھ رہے تھے تو درمیان میں اٹھ کر امام بخاری اٹھ کر اور قضاء حاجت کے لیے جاتے تھے پھر وضو کر کے وضو بناتے پھر بیٹھتے تھے پھر اٹھ کر پھر وضو بنا پھر اٹھ کر پھر وضو بنا کر بیٹھتے ایک بوڑھے آدمی نے دیکھا یہ بھی میں نے علامہ شمس الرحمانی رحمہ اللہ سے سن دیکھتا ہے بہت بات ہوتے تھے تو ایک بوڑھے آدمی نے سبق اختتام کرتا ہے کہ بیٹا تم کیوں نہیں دوڑتے ہو اور پھر دوڑتے ہو وضو بناتے ہو کہاں کہ بابا جی پیٹ میں روڑے ہو جاتا ہے خون کے دست آ رہے ہیں خون کے دست وہ گل گیا جو روٹی کو اس زیتون کے تیل میں وہ بگو کر کے پیش کیا کہ کہانی کے حکیم نے تو مجھ پر روٹی بن کے آگے بتایا اسے کہیے گا جب وہ کھایا تو امام بخاری نے کہا کہ میں تو نسب بالکل ٹھیک ہو گیا آدھا بدن ہٹ گیا تو اس گیا ایک پیارا اور کھایا وہ کہلایا کہا بھی بابا جی میں نے تو بالکل ٹھیک ہو گیا درد بھی ختم اور دست بھی ختم کون سی دوائی اسے ملایا تھا ملائی اس نے کہا کوئی دوائی نہیں سو چند دنوں سے میں آپ کو دیکھ رہا تھا کہ آپ کی روٹی نہیں ہے آپ ایسی پانی وغیرہ پیتے ہیں اور یہاں بیٹھتے ہیں تو آپ کے آنتے جو ہیں وہ خشک ہو چکے ہیں اور یہ آنتوں میں یہ مومن ڈھونڈتے ہیں نا اور جب اس میں کچھ نہ ہو تو اس کی دیواریں ایک دوسرے کے رگڑ کر زخمی ہو جاتی ہیں تو میں نے صرف یہ کیا کہ آپ کے آنتوں کو آپ کے لیے وہ خشکی ختم کر دے تر کر دی بس اور ہمارے طالب علم ماشاء اللہ میں دارالمعانی میں بھی پڑھا تھا تو وہاں میں پڑھ بھی چکا ہوں مولانا عبدالسلام صاحب تھے روڑی والے وہ میرے استاد تھے تو وہ مولانا نذیر صاحب جو وہ چکے سر کے تھے چکے سر کے وہ بڑے حالت کے بڑے بیٹھ روٹ میرے استاد تھے پھر وہاں میں مدرس مدرس کر گیا تو مجھے محترم صاحب مولانا رب اللہ صاحب نے دفعہ بلا دی تو کہا یہ لسٹ ہے یہ درخواست دیکھو طلبا نے لکھا ہے تو طلبا کو دو روٹیاں مدرسے کی طرف سے ملتے اور سالم تو طلبا نے اس میں لکھا تھا میں پشت میں وہ الفاظ آپ کو دکھاؤں میں ترجمہ بھی کروں گا اس میں لکھا تھا چیا ہے درے کا ہے درنے کا درے کا یا درنے کا میں نے اس روٹی کو یا تین بنا ہو یا اس کو بھائی بنا ابھی دو براتوں کو گزارا بھی نہیں ہوتا بھائی ابھی ہمارے کراچی حضرت کا کراچی حضرت کا مدرسہ تو ایسا کا کھانا ہے جو بھی ملتا ہے آپ کو دیتا ہے لیکن کراچی کے بعد مدارس کے مطابق میں سنتا ہوں کہ وہاں ایک بیڑ بندی ہے اتنے ہوتی ہے کہ کسی کا نمبر نہ جا کر وہ خود آخرت کو چاہ جاتے ہیں سنا ہے تو ہمارے طلبا اسی مدرسوں کو شوق سے جاتے ہیں بھائی کھانا بہت ہوگا بہت مزے دار ہو تم بھی کا گوشت اور کھڑا کھڑا کھا دو مولانا عبدالحق صاحب رحمہ اللہ میرے استاد خاص استاد میں نے ان کی بہت خدمت کی ہے خدا کے پاس بھی آتا ہے انہوں نے کسی سے نہیں دیا بتاوت صاحب اس کا دور سفر بہت مشہور تھا اسی زمانے میں بہت سارے طلبا آتے جاتے تھے اور ایک زمانے میں دور کبرا جو ہے دور حدیث بھی پڑھایا کرتے تھے
مولانا روشا کشمیر رحمہ اللہ کے شاگرد تھے، اور مولانا نصیر الدین اور مشتری صاحب رحمہ اللہ سے بھی انہوں نے اجازت حدیث دی. تو بات یہ ہے کہ ان کی مولانا عبدالحق صاحب کے قریبی دوست تھی. مولانا عبدالحق صاحب کے ساتھ میں بیٹا کرتا تھا، ان کے پاؤں دباتا تھا، یقیناً پاؤں میں دباتا تھا بہت سارے. وہ عجیب آدمی تھے نا، وہ جب اس میں بالکل پسینہ پسینہ ہوگا اور میں پاؤں میں اس کے ہاتھ پیر دباتا تھا، تو ایسا کرتے مجھے اور بیٹا اب تو تھک گئے ہیں نا چھوڑ، اور پھر ایسا بھی کرتے تھے. میں نے کہا نہیں، میں تک نہیں گیا ہوں، جب تک آپ یہاں سے اٹھ نہ جائے میں آپ کو دباتا رہوں گا. جو لوگ اس دبانے کے شوقین ہیں وہ پھر یہ لفظ نہیں بتا دیں گے بس بس. میں بھی اس میں کسی کا شوق نہیں. جب میں رات گزارا تو میں نے ایک بیٹی تھی، ابھی تو شادی ہو چکی ہے اس کی، وہ ذرا موٹی تھی فرما، وہ میرے پاؤں پر وہ گھومتی تھی. تو ایک دفعہ وہ کہیں چھپ گئی، تو والدہ نے اس کو کہا کہ آؤ، والد صاحب تمہارا تک کیا ہے، اس کو وہاں پیر دباؤ اس کو. تو اس نے کہا کہ یہ بس کا نہیں کہتا، بس کا نہیں کہتا تو میں نہیں بن بنتا. تو مولانا عبدالحق صاحب کو میرے انتہائی قریب استاد. اس سے آپ اندازہ لگائے کہ مولانا سمیع الحق صاحب شہید رحمہ اللہ جامعہ اظہر کو پڑھنے کے لیے جا رہے تھے تو ان کو سند کی ضرورت پیش آئی، اور چھٹیوں میں اسباق کے اختتام میں ایک مہینہ باقی تھا تو اس نے والد صاحب کو کہا کہ مجھے پہلے سند دے دو تاکہ میں اتارا جاتا ہے کہ وہاں پہ لیا نہیں ہو سکتا. اسباق ختم ہو کر امتحان دو گے، اس امتحان کے نتیجے کے بنا پر آپ کو سند دوں گا. لیکن میں نے ایک دفعہ کوئی اسلامی یونیورسٹی میں داخلہ کے لیے پہلے وقت کی یونیورسٹی بن گئی تو فیصل مسجد بن گیا تھا، یہ شاہ فیصل کے زمانے کی بات ہے. تو میں نے مولانا عبدالحق صاحب کو کہا کہ حضرت میرا سند مجھے ضروری ہے اور کاغذات میں ٹائم نہیں ہے. بتایا بیٹا میں نے تو سر اٹھا کو نہیں دیا، کسی کو نہیں دیا، لیکن آپ کو دیا. تو پھر ناظم صاحب کو کہا کہ شیخ ماہی کا نتیجہ نکالا اسی کی بنا پر اس کا سند. تو اس میں یہ گئی دور مقبول اسی زمانے میں نہیں نکالا جاتا، اس میں یہ کہا تھا کہ قادر علی التدریس یا یقتدر ولد یا سوف یقتدر سوف یقتدر سیقتدر. تو میری سند میں اپنے ہاتھوں سے اس نے لکھا ہے، میرے ساتھ تب بھی محفوظ ہے، وہ بڑے والا سند ہے، مسلم والا بڑے والا. اس میں لکھا ہے قادر علی التدریس بالفعل، قرآن کے سامنے. ویسے میں طالب علم کے زمانے میں بھی یہ کافی اور یہ وغیرہ کو پڑھا تھا. تو بات یہ ہے کہ میں جو ان کی خدمت کی ہے، ان نے فرمایا کہ میں جب دارالعلوم دیوبند گیا تو وہاں داخلہ کے اوقات ختم ہوئی تھی، اسباق تو شروع میں ہی ہوئی تھی اور بعد پیریڈ کی جنگل تھا اور پہلے کا بندہ صاحب کے وقت وقت نے دینا. آپ کے لیے جگہ تو ہے کہ مسجد میں آپ رہا بستر یہاں پھیلا، لیکن کھانے کا بندوبست ٹائم ختم ہو گیا ہے، ابھی داخلہ کا ٹائم ختم ہو گیا ہے. تو افغانی لوگ بھی جاتے ہیں، درمیان میں لطیفہ بھی سنا ہوں. میرے دادا نے کہا کہ افغانی تارے بولے آیا تھا، افغانی تارے تارے بولے جاتے تو ان کو تو اردو نہیں آتی جیسے ہمارے جیسے اردو، گلابی اردو ہے نا ہمیں گلابی اردو. تذکیر و تاریخ کا فالو تو ہم کر نہیں سکتے. بادشاہ خان جو پوری دنیا میں گھما پھیرا تھا نا، بادشاہ خان عبدالغفار خان اٹک میں دفعہ تقریر کر رہے تھے تو اس نے کہا میرا قوم، تو کسی نے کہا کہ حضرت قوم مونس ہے، آپ نے میرا قوم کہا، یہ میرا قوم نہیں میری قوم کا. تو اس نے سرحد کی طرف اس کو اثر رہا تھا، یہ ہاتھ اٹھائے اور کہا کہ بھائی میرا قوم مذکر ہے، کی مونس ہو. تو افغانی طالب علم جب آیا تو اس نے ناظم صاحب کو کہا کہ میں آپ کے ساتھ دخول کرنا چاہتا ہوں. داخلہ دینا چاہتا ہوں کہ بجائے یہ بات تو میری موسیقی
سننے کے لیے لیکن ہر افسر اس کے پیچھے بھی پر اپنے تقاریر میں مذاق اڑا رہا ہے. کچھ ایسی بات نکل گئی کہ میں بھی اس پر بھی پشیمان ہو گیا. تو اس نے کہا نانے جلال نے کہ بھائی میں تو پتلا بڑا رحم کر رحم کر وہ موٹا موٹا مولوی جو ہے کیا اس کے ساتھ کچھ ابھی ہمارے ساتھ جو انتظامات کے پاس کوئی دن تک طلبا کے لیے زیادہ تھا. اس نے فرمایا کہ میں بہت پریشان ہو گیا کہ بھائی میرے انسان کو اتنے پیسے بھی نہیں تھے اور ہم سے منگوائے اور یہ ہمارے پٹانوں کا جو وظیفہ کا سسٹم میرے تو ایک آدمی ہے ایک لڑکا تھا میرے ساتھ وہ آیا وہ بڑی پریشانی دے کر کہا کہ کیوں پریشان کرتے ہو. میں نے سارا مائنڈ سنا ہے. تو اس نے کہا کہ اگر آپ کی نصف روٹی پہ گزارا ہوتا ہے اور تھوڑی سی سائے تو میں آپ کو روزانہ کے حساب سے ڈال دوں. میں نے کہا ٹھیک ہے. پورے سال اسی طالب علم نے نصف روٹی اور تھوڑا سا طالب علم ایک پیاری جو مجھے صبح اور شام کو بلا کر انہوں نے کہا تھا آپ کو نہیں کہ کہاں سے ڈالتے. جب سال گزر گیا اور وہ بندہ بھی اندھارا ہی تھا اندھارا تھا سال کے بعد میں نے پوچھا کہ آپ نے یہ نصف روٹی اور یہ نصف پیالہ تھا کہاں سے مجھے دے دیا. اس نے کہا کہ میری نیتا روٹی من سے ایک روٹی مقرر تھی ایک پیالہ تھا تو میں نے آپ کے ساتھ بانٹ لیا نصف آپ کو. سبحان اللہ. یہ طالب علم میں نے کہا وہ کنداری طالب علم ابھی ہوگا یا نہیں ہوگا کتنا خوش قسمت تھی اس کی آدھی روٹی پر شیخ الحدیث مولانا قرآن جیسی شخصیت پیدا ہو گئی. یہ وہ گزار کر دیا. میرے دادا نے ایک دفعہ فرمایا کہ مفتی عزیز الرحمان صاحب رحمہ اللہ کو ایک دن استفتاء آیا دارالعلوم کے طلبا کی طرف سے. اس میں لکھا گیا تھا کہ دارالعلوم دیوبر کے سارے سارے پہ وضو جائز ہے یا نہیں. صرف اس میں وضو جائز ہے. مفتی صاحب نے مختلف صاحب کو کہا کہ یہ تو اشارہ پر نس سے بھی اور بات تو نس الگ ہے اشارہ پر نس الگ سمجھ کے وضو جائز ہے. تو وہ جتنی مسئلہ تو انہوں نے بیان نہیں کیا. جتنی مسئلہ تو الگ ہے کہ ایک چیز میں یا ایک صاف پاک سی چیز وہ گر جائے پانی میں گر جائے اور پاک ہو تو اگر اس کی کوئی وسعت بدل جائے تو اس پہ وضو طہارت جائز ہے. جیسے پانی میں وہ خوشبو آپ ڈالے یا سرف ڈالے یا کوئی صابن وغیرہ اس پر اپنے حالی ہوئی. لیکن اگر گندی چیز گر جائے تو پھر نجس ہوتا ہے. اگر نام پانی کا بدل گیا سب چائے جو یہ ہمارے مانے لوگ پیتے ہیں سب چائے اس میں تھوڑا سا اتنا چائے ڈالتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نے 40 پیالے سلوے موچ کہہ رہے دیر موچ کہہ رہے یہ کہتے ہیں بھائی ہمارا یہ کالی چائے دودھ والی 40 بھی پتہ چل جائے تھوڑا سا چائے ڈالا ہے تو اس پر حضور اس لیے جائے نہیں کہ نام بدل چکا ہے. نام پانی کا ہو وہ کیا اوسار پیسے نام وغیرہ لڑکی ہو بھی ہو لیکن وہ جواب اس نے نہیں دیا. مفتی صاحب نے لکھا آپ نے لکھا ہے کہ اس پر حضور جائز ہے سارا پر یا نہیں. جائز نہیں اس لیے کہ اس میں سورف مرچ ہے سورف مرچ ہے اور اس کا بو بھی بدل چکا ہے اور کوئی آؤٹ گڑبڑ بھی کرے گا تو اس پر وضو جائز نہیں. تو پھر ناظم سے کہا کہ ایک دیگ کے پار دے کتنا دار دار دے ہو کہاں دیکھ چکا کہاں دو ڈالا گیا. اسی سالن نے مولانا یوسف بنوری بنایا ہے. اسی سالن نے حضرت اقدس مولانا سلیم اللہ خان صاحب بنائے ہیں. اسی سالن نے مفتی محمود اور فلان مدرسہ میں گوشت ہے دہی میں یہ ہے یہ ہے یہ تو چند معلومات بھی آپ کے سامنے میں نے پیش کی. لیکن ایک بات اور بھی ہے ہمارے خود اگر آپ یہاں سے فارغ ہو جائیں تو اللہ کی رضا کے لیے تدریسی خدمات وہ
کسی بھی تنخواہ ملے گا سوچ بھی نہ لو تنخواہ ملے گا یا نہیں ملے گا, رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے. روزی رسان اور ہے تو ہے کہ ہماری تنخواہ کتنی ہوگی, ہمارے وہاں تنخواہ میں 4,000 to 5,000 سے بڑی تنخواہ ہے. یہاں کراچی والے محترمین حضرات مالدار ہیں شاید, ان کو 40-50-60 دن دیتے ہوں, لیکن وہاں تو ہمارے اور یہ بیچارے یہ حافظ ہیں, ان کو 3,000 or 4,000 کی تنخواہ ہمارے طور پر خدا کی قدر. ایک سے میں نے پوچھا کتنی تنخواہ, کیا 3,000 ماہ بڑی سے بڑے ریس کا تنخواہ 15,000 or 20,000 اور 10,000 یہ ہماری تنخواہ ہیں. میں نے ایک دفعہ بیان میں کہا کہ ہمارے 3-4,000 تنخواہ, ایک بڑا رک گیا, اس نے کہا کہ ماہانہ, میں نے کہا کہ گھنٹے کے حساب سے تو ہوتے ہیں آپ کا گزارا اس پر ہوتا ہے 4,000. میں نے کہا الحمد للہ مجھے بھی مل گئی اور یہ لباس نہیں ملتا ہے. آپ کے جھوٹے نہیں ہوتے ہمیں جھوٹے بھی ملتے ہیں, آپ کی پکڑیا نہیں وہ ہماری پکڑیا بھی ملتی ہے, اور 3-4,000 کا نفع جو ہونے کے لیے بھی کرتے ہیں. تو کہا کیسے, میں نے کیسا کیسا چھوڑ دو, کہا یہ کیسا, میں نے کہا کیسا کرو, کہا یہ کیسا, ہم 70-80,000 لیتے ہیں اور مہینہ کے آخر میں مقروض ہوتے ہیں, دکانداروں سے چھپتے ہیں اور آپ 3-4,000 کا حج ہونے بھی کرتے ہیں, یہ کیسا؟ میں نے کہا کیسا چھوٹ دینا. وہ ہمارا دادا مولانا شہزادہ صاحب فرماتے تھے کہ ہمارا رزق اسباری ہے. تو میں نے کہا کیوں نہیں, تو دیکھتی در لوگوں کا رزق یہ سمندر سے آتا ہے, سارا سنا ہے کہا ہے وہ اسباب پر توکل کرتے ہیں, ہماری اللہ کی اللہ خدا کے قسم وہ اللہ کتوں کو رزق دیتا ہے, خنزیروں کو دیتا ہے, مشرک اللہ کو بڑا دشمن ہے اس کو دیتا ہے, یہودی کو دیتا ہے, عیسائی کو دیتا ہے, اپنے دشمنوں کو دیتا ہے, اس کے خوراک کو جو بیٹا ہوتا ہے وہ پیغمبر کے رسول کو دیا اس کو رزق نہیں دیتا. یقین مضبوط کرنا, اب اللہ پر راضیت کا مضبوط توقل کر, مضبوط توقل. تو اس نے کہا یہ کیسا, میں نے کہا کیسا, میں سب چھوڑ دو بس ہوتا ہے ایسا. وہ ذرا چل گیا واپس آیا, جیب سے 5,000 کا وہ سرخ والا نوٹ نکال کر مجھے دے دیا, مولانا صاحب یہ میرے طرف سے ہدیہ ہے. میں نے جیب میں ڈالا جب چل پڑا تو میں نے کہا بابا جی لوٹ گئے, آپ نے ایک بار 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 دہرائی آپ نے کیا کہا؟ اس نے کہا میں نے کہا یہ کیسا, میں نے کہا یہ کیسا. آپ کی جیب سے اللہ نے نکال دیا اور ہماری جیب میں جب آ گیا کے ساتھ ہمارے لیے واپس نہیں پائی, تمہارے جیب کے لیے ہمارا ایک دوست تھا وہ یو نوٹ نکال کر اس کا قاضی اعظم صاحب کا وہ تصویر تو اسے کہہ جاؤ قاضی اعظم میری بیوی کی آپ سے سر تک نہیں, میرے بیٹی کی نہیں, میری ماں کی نہیں, میرے دادی کی ہمارے ساتھ کا تعلق نہیں ہے. تنخواہ وغیرہ کا سوچ بالکل اپنے دماغ سے ہٹا, مطلب بڑی امانت آپ کے ذمہ ہے, بڑی امانت ذمہ داری ہے, ذمہ داری وہ دیا کر تو اس استعمال نہیں فرمایا, امانت ذمہ داری بڑی ذمہ داری آپ کے ساتھ پر ہے. اور ذمہ داری کس چیز کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مشن کو امت تک پہنچانے کی ذمہ داری وہ آپ انشاءاللہ امت تک پہنچائیں. اس کے چند باتیں گپ شپ والی آپ کے سامنے عرض کی, باقی میرے طرف سے جو طلباء کرام دو حدیث کے طلباء ہیں ان کو میری طرف سے, میں نے تو حضرت کو عرض کیا کہ حضرت آپ کی سند کے بعد میری سند کی کیا پوزیشن, تو حضرت نے فرمایا کہ میری طلبا کی خواہش ہے تو حدیث کے جتنے بھی طلبا کرام ہیں ان کے لیے میری طرف سے احادیث کی اجازت ہے, کافی ہے, لیکن میں صرف دو سند آپ کے سامنے ابھی بیان کروں گا, اور میرا ایک کتاب ہے وہ شاید اگر موقع مل جائے تو پیش کر, اس میں سارے مضمون ہیں سوانح ہیں کسی نے لے کے, ایک ہے میں نے احادیث مبارکہ بخاری ترمذی شریف شریف مولانا عبدالحق صاحب رحمہ اللہ سے پڑھے, اور اس کا استاذ مولانا حسین احمد مدنی رحمہ اللہ, اس کا استاذ شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی رحمہ اللہ, ایک تو یہ سند. دوسری میرے استاذ تھے جس سے میں تفسیر پڑھا ہے, یہ
یہ سورہ بقرہ اور احادیث کے مجالس میں بھی ان کے ساتھ بیٹھا کرتا تھا، وہ ہر روزانہ کے حساب سے تقریباً میں ان کے مجلس میں جایا کرتا تھا، بہت محبت تھی ان میرے ساتھ، اور جب بیانات کے لیے جایا کرتا تھا اس کے بچوں بیٹھوں کی وجہ کے علاوہ مجھ کو ساتھ وہ لے جایا کرتے تھے، انتہائی بیٹھوں کی شرکت تھی حضرت مولانا شفیع الحق ابوالی رحمہ اللہ شیخ الاسلام، اس انہوں نے بھی مجھے احادیث کی اجازت دی ہے اور سند بھی دیا ہے، اور انہوں نے علامہ انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ اور علامہ شبیر احمد عثمانی رحمہ اللہ کے استاد تھے، اور آگے سند آپ کو معلوم تو یہ دو میں نے آپ کو سند بیان کی، میرے دادا بھی میرے استاد تھے وہاں شاہدہ رحمہ اللہ، مفتی محمد فری صاحب بھی میرے استاد تھے دارالمقانیہ میں، اس کا استاد تھا مولانا نصیر الغشتوی رحمہ اللہ، اس کے دوست تھے مولانا حسین علی پنجابی اور قاضی قمر الدین صاحب رحمہ اللہ، شاید آگے آپ کو حل پھر مجھے بتائیں گے، تو میری طرف سے آپ کو انہی شروع پر اجازت ہے جن شروع پر طرف آپ کو اجازت دے رہی، اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ کے اس کے دارے